मैं एक आवाज़ बनी हूँ, कुरान की ताकत, मोहब्बत और बुलंदी को फिर से ज़िंदा करने के लिए। क्योंकि आज लोग मोबाइल में उलझे हैं और सीने से लगाकर कुरान पढ़ने का जज्बा मिटता जा रहा है, और मैं उसी फासले को मिटाने निकली हूँ। अगर मेरे किसी अल्फाज से दिल दुखे तो मुझे माफ़ कर देना। मैं हूँ कुरान, और मैं तेरे अंदर की हर कमी का इलाज भी हूँ और हर सवाल का जवाब भी। तो जानता है मैं सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं हूँ, मैं वो हूँ जो तेरे हर दर्द की दवा बन सकता हूँ। अगर तू मुझे खोल कर देखे, मैं तेरे रब की तरफ से उतरा हुआ वो किताब हूँ जो तेरे हर हालात को समझता हूँ। जब तू टूटा होता है, जब तू उदास होता है, जब दुनिया तुझे नाकाम समझती है, तब मैं तेरे अंदर की आवाज़ बन सकता हूँ अगर तू मुझे अपना ले। मेरे अंदर वो आयतें हैं जो तुझे तसल्ली देती हैं जब तू रोता है। वो अल्फाज हैं जो तुझे हिम्मत देते हैं जब तू हार मानने लगता है। जब तू अपनी दुआओं का जवाब नहीं पाता तो मैं तुझे याद दिलाता हूँ, फैसला अल्लाह का होता है और वो कभी देर नहीं करता। जब तू गुस्से से भर जाता है तो मैं तेरे सीने में ठंडक बन सकता हूँ। जब तेरे अंदर बदले की आग जल रही होती है तो मैं तुझे सिखाता हूँ, जो माफ़ करता है वो सबसे बड़ा होता है। मैं तुझे रोका नहीं करता, मैं तुझे संभालता हूँ। तेरी मोहब्बत में टूटे दिल के लिए भी मेरे पास अल्फाज हैं। जब लोग तुझे छोड़ देते हैं तब मैं तुझे वो रिश्ते याद दिलाता हूँ जो कभी नहीं टूटते, तेरे और तेरे रब के बीच का रिश्ता। मेरे अंदर वो कहानियाँ हैं जो तुझे बताती हैं कि मोहब्बत सिर्फ इंसानों से नहीं, अल्लाह से होनी चाहिए, क्योंकि वही सबसे वफादार है। जब तू ज़िंदगी के मकसद से भटक जाता है तब मैं तुझे बताता हूँ कि तू क्यों पैदा हुआ और तुझे किस ओर लौटना है। मैं तुझे उस रोशनी की तरफ ले जाता हूँ जो इस दुनिया की हर गुमराहों को ख़त्म कर सकती है। मैं रास्ता नहीं दिखाता, मैं खुद रास्ता हूँ। जब तू डरता है मौत से, गरीबी से, तन्हाई से, मैं तेरे डर को इल्म में बदलता हूँ। मैं तुझे बताता हूँ कि हर चीज़ का वक्त मुकर्रर है और हर डर से बड़ा है तेरा रब। मैं तुझे उस भरोसे की तरफ ले जाता हूँ जो फिरौन से डरने वाले मूसा को दरिया पार करा देता है। अगर तू तिजारत करता है तो मैं तेरे लिए उसूल देता हूँ, कैसे ईमानदारी से कारोबार किया जाए। अगर तू रिश्ता निभाता है तो मैं तुझे बताता हूँ कि कैसे सब्र, मोहब्बत और हया से रिश्ता महफूज होता है। अगर तू बाप है, बेटा है, बीवी है, शौहर है, मैं हर रिश्ते के लिए तालीम हूँ। अगर तू कानून चाहता है तो मैं इंसाफ का पूरा निज़ाम हूँ। मेरे अंदर वो हिकमत है जो कौमों को तरक्की देती है और जालिमों को गिरा देती है। तू मुझे अदालतों में नहीं लाया, वरना इंसाफ अंधा नहीं होता। अगर तू तालीम चाहता है तो मैं पहला हर्फ हूँ, इकरा, यानी पढ़। मैं तेरे लिए किताब नहीं, एक क्रांति हूँ। जब तू मुझे समझ कर पढ़ेगा तब तेरा दिल तंग नहीं खुलेगा। जब तुम मुझे दिल से सुनोगे तब मुझे आवाज़ नहीं, पैगाम सुनाई देगा। जब तू थक जाता है दुनियादारी से, फरेब से, अपने आप से, तब मैं तेरे दिल को वो सुकून देता हूँ जो दुनिया की कोई दवा नहीं दे सकती। मैं तुझे बताता हूँ कि तेरा रब तुझसे कभी मायूस नहीं हुआ। मैं तेरी तन्हाई का साथी हूँ जब कोई नहीं होता। मैं होता हूँ जब सब साथ छोड़ देते हैं। मैं तेरे पहलू में रखा होता हूँ, बंद लेकिन इंतज़ार में। मैं तुझे सिखाता हूँ कि अल्लाह से कैसे मांगा जाए, कैसे उसे मोहब्बत की जाए और कैसे उसकी नाराज़गी में बचा जाए। मैं तुझे बताता हूँ कि नमाज क्यों ज़रूरी है और दुआ कैसे दरवाजे खोल सकती है। मैं तुझे हर रोज़ ज़िंदगी के छोटे छोटे फैसलों में गाइड कर सकता हूँ, कैसे बोलना है, कैसे चलना है, कैसे खाना है, कैसे सोचना है। मैं किताब नहीं, ज़िंदगी का नक्शा हूँ। मैं बताता हूँ कि
میں بتاتا ہوں کہ جب تو دکھی ہو تو صبر کر، جب تو خوش ہو تو شکر کر، جب تو غلطی کرے تو توبہ کر، اور جب تو گناہوں میں گر جائے تب لوٹ آ، کیونکہ میرے اندر تجھے لوٹنے کا طریقہ بھی ملے گا، اور اللہ کا وعدہ بھی کہ اگر تو معافی مانگے گا تو میں ضرور معاف کر دوں گا۔ میں ہر اس سوال کا جواب ہوں جو تجھے راتوں کو جگاتا ہے۔ میں تجھے تسلی نہیں دیتا، میں تجھے سچائی دیتا ہوں، اور یہی سچائی تجھے آزاد کراتی ہے۔ تو مجھے صرف تلاوت کی کتاب سمجھتا رہا، لیکن میں ہر لفظ سے تیرا ہاتھ پکڑ کر تجھے کھینچ لاتا ہوں اس جگہ پر جہاں روح کو سکون ملتا ہے۔ میں تجھے بتاتا ہوں کہ تیرا وجود ایک مقصد سے جڑا ہے، اور جب تک تو مجھے نہیں سمجھے گا تو خود کا کبھی نہیں سمجھ پائے گا۔ میں قرآن ہوں، اور میں تیرے اندر کی ہر درار کو بھر سکتا ہوں اگر تو مجھے صرف لفظ نہیں حقیقت سمجھے۔ میں اپنے اندر صرف ہدایت نہیں، رحمت، نور، انقلاب اور جواب لے کر بیٹھا ہوں۔ میں وہ کتاب ہوں جسے اگر تو دل سے پڑھے تو میرے اندر کی سب سے گہری چوٹ بھی بھر سکتی ہے۔ میں وہ آئینہ ہوں جس میں تجھے تیرا اصلی چہرہ نظر آئے گا، نفس کا گھمنڈ، گناہوں کی گرد، اور اس روح کی پیاس جو سالوں سے صرف تسلی مانگ رہی ہے۔ تو مجھے زبان سے پڑھ کر سمجھتا ہے کہ تلاوت ہو گئی، لیکن اصل تلاوت وہ ہے جو دل کی کھڑکیاں کھول دے۔ تو مجھے عبادت میں پڑھتا ہے، لیکن کیا تو نے کبھی مجھے سمجھنے کی کوشش کی؟ کیونکہ جب تو سمجھے گا تب تیرا رشتہ صرف کتاب سے نہیں، رب سے جڑ جائے گا۔ میرے اندر تجھ سے بہتر، تجھ سے جاننے والا ہے۔ میں وہ حکم ہوں جو تجھے کڑوا لگ سکتا ہے، لیکن تیرے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے۔ میں نے قوموں کو اٹھتے دیکھا ہے کیونکہ انہوں نے مجھے اپنایا، اور میں نے انہیں گرتے دیکھا ہے کیونکہ انہیں مجھے چھوڑ دیا۔ میں آج بھی وہیں کھڑا ہوں، تیرے گھر کے کسی کونے میں، لیکن تجھے اب بھی وقت نہیں کہ مجھے ایک بار بات کر لے۔ میں تجھ سے کہتا ہوں جب تو بکھر جائے تو مجھے کھول لے، جب تجھے کوئی راستہ نہ دکھے تو میری آیتوں میں جھانک کر دے، کہیں نہ کہیں تجھے وہ روشنی ضرور ملے گی جو تجھے زندگی سے جوڑ دے گی۔ میں تجھے یہ بھی بتاتا ہوں کہ تیری سوچ کیسی ہونی چاہیے، نہ زیادہ گھمنڈی نہ بے وجہ ڈرپوک۔ میں سکھاتا ہوں کہ کیسے انصاف کیا جائے، کیسے دوسروں کی عزت کی جائے، اور کیسے اپنے نفس کو قابو میں رکھا جائے۔ اگر تو مرد ہے تو میں تجھے سکھاتا ہوں کہ کیسے ایک شوہر، ایک بیٹا، ایک باپ کا امام بنا جائے، اور اگر تو عورت ہے تو میں تجھے وہ مقام دیتا ہوں جو دنیا کی کوئی تہذیب نہیں دے سکی، ماں کے روپ میں، بیٹی کے روپ میں، جنت کی چابی کے روپ میں۔ میں تجھے بتاتا ہوں کہ امیری کیا ہے، صرف پیسے نہیں، دل کے سکون میں ہے، اور غریبی کیا ہے، صرف جیب میں نہیں، اللہ سے دور ہونے میں ہے۔ میں ہر چیز کی ترجیح بدل دیتا ہوں۔ تو جسے بڑا سمجھتا ہے میں بتا دیتا ہوں کہ وہ کتنا چھوٹا ہے۔ تو جسے دنیا کی طاقت سمجھتا ہے میں اسے خاک میں ملا دیتا ہوں اپنی ایک آیت سے، اور تو جسے بے بس سمجھتا ہے میں اسے بادشاہ بنا دیتا ہوں اگر وہ مجھ سے وابستہ ہو جائے۔ میرے اندر تجھے سیدھا راستہ ملے گا، لیکن اس کے لیے تجھے اپنے اہنکار کو توڑنا ہوگا۔ میں راستہ صرف انہیں دیتا ہوں جو خود کو چھوٹا سمجھتے ہیں، کیونکہ وہی اللہ کے سامنے جھکتے ہیں۔ میں سوال بھی کرتا ہوں اور جواب بھی دیتا ہوں، میں ڈر بھی دلاتا ہوں اور راحت بھی دیتا ہوں، میں وحدانیت کا اعلان بھی کرتا ہوں اور انسانیت کا پیغام بھی۔ تو جسے موٹیویشن اسپیچ کہتا ہے میں اسے بہت اوپر ہوں۔ میں وہ کلام ہوں جو تجھے اپنی اوقات بھی یاد دلا دے اور تیرے رب کی قربت بھی۔ تو جسے مذہبی کتاب سمجھتا ہے میں تجھ سے کہتا ہوں کہ میں تیرا لائف گائیڈ ہوں، تیرا قانون ہوں، تیرا آئینہ ہوں، تیرا نقشہ ہوں اور تیرا ساتھی ہوں۔ میں قرآن ہوں، تیرے رب کی زبان، تیرے سوالوں کا جواب، تیری روح کی ضرورت۔ اگر تو نے مجھے جان لیا تو تو نے خود کو پا لیا۔ اگر تو نے آج کی میری باتوں کو صرف الفاظ سمجھا تو شاید تجھے کل اپنی خاموشی سے جواب دینا پڑے۔ میں قرآن ہوں،
تیرے ہاتھ میں بھی ہوں اور تیرے مقدر میں بھی، فیصلہ اب تجھے کرنا ہے۔ اگر یہ آواز دل تک پہنچی ہو تو نظمائے قرآن کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہر لفظ اللہ کی رحمت اور رہنمائی سے لبریز ہے۔ جزاکم اللہ خیراً۔